پتر میں آ تجھو کاتھے آ مجھو نہیں انڈیا میں آ مجھو امریکہ میں آ مجھو افریقہ میں آ اساں کو وری جو کو پوچھدا تا جو مرشد کاتھے آ اساں جو رہبر قابل مرشد عاشق علی شاہ مدینے میں آئے ہائے ناڈا بھیج تو صحیح کاتھے آ مرشد یارا جو کو مدینے جو نالو کھڑے ان کے جلدی مدینو ڈکھاریا مدینے میں آ کاتھے آ چو محمد پر آرامیا اما سچی خاتون جے قدمن میں آرامیا اساں جا رہبر کامل مرشد عاشق علی شاہ جیلانی دے ظاہری قدم مرشدن رہبرن دے ظاہری قدم غوث پاک جو غوث پاک جو ظاہری قدم بھی ہو ترابر کاملا جے شہزادے پیر سید غلام شاہ جیلانی بادشاہ تقریر فرمائی دے اسا جے رابر کامل کے پیرن جے پیر دلبر دستگیر جو قدم مبارک بھی ہو تو سائیں سا ایکڑو ڈائیور نو آیو ان دل میں خیال کرے تو سائیں ہرو برو یہ مانن کے بدھائے تو الائے خبر نہ ہے سائیں تے قدم ہوئیو الائے نہ اللہ اکبر مجھا پیارا دوستو چروار وارا ہی لفظ دل میں سمائے سمجھا رابر جے بچے جا الفاظ ہن بدھی کرے صرف دل میں خمان گئے اللہ اکبر الائے آہی الائے نہ اللہ اکبر رات تھیا تھیا یا ستو مرشد ان سکھے دیدار کرائے عمری دا مجھے بچے تقریر کیا تو دل میں گمان کروا تا سائیں تے قدم آہے الائے نا